तोशाखाना फौजदारी केस इमरान खान की कारकुनान के हमरा जुडिशल कम्प्लेक्स आमद। इमरान खान अदालत में पेश हुए बगैर रवाना हो गए। हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मुस्तरद। केस की समाअत में वक्फा कर दिया गया। जुडिशल कम्प्लेक्स इस्लामाबाद पेशी पर पीटीआई कारकुनान की हंगामा आराई धक्कम पेल की। जुडिशल कम्प्लेक्स का हिफाजती बैरियर भी तोड़ दिया। पुलिस की मुश्तइल कारकुनान पर शेलिंग। मुतादिद को गिरफ्तार कर लिया। इमरान खान को गिरफ्तारी का खदशा। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। नैब समेत किसी भी इदारे को गिरफ्तारी से रोकने की अपील की। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पुलिस ऐसे मुकदमात में गिरफ्तार करना चाहती है जिसका इल्म ही नहीं। किसी भी मुकदमे में गिरफ्तारी को अदालती इजाजत से मशरूत किया जाए। जमान पार्क के अतराफ में कायम तजावुजात के खात्मे के लिए लाहौर पुलिस का ग्रैंड ऑपरेशन। ट्रेन के जरिए तमाम कैंप गिरा दिए गए। पुलिस ने रुकावट डालने वाले मुतादिद कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस गेट तोड़कर इमरान खान के घर के अंदर दाखिल हो गई। असलहा बरामद। नो गो एरियाज को क्लियर कर दिया गया। लाहौर पुलिस ने जमान पार्क से बरामद होने वाला असलहा मीडिया के सामने पेश कर दिया। आईजी पंजाब उस्मान अरमर अदालत ने वाज़ेह कहा कि तफ्तीश के अमल को नहीं रोका जा सकता। अदालत ने कहा कि अंदर जाने के लिए सर्च वारंट होना चाहिए। इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमे में 61 अफराद गिरफ्तार किए गए। कोई एक बेगुनाह शख्स भी गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। निगरान वजीर इत्तलात पंजाब आमिद मीर ने कहा है कि इमरान खान के घर के अंदर से फायरिंग हुई और पेट्रोल बम भी फेंके गए। पुलिस अचानक जमान पार्क नहीं पहुंची। आईजी ने अदालत को बता दिया था। जमान पार्क पेश कदमी से पहले एसएसपी ने पीटीआई क़यादत को बता दिया था। सूरत हाल खराब नहीं होगी। हालात पर काफी हद तक काबू पा लिया गया। जमान पार्क में सूरत हाल। तहरीक इंसाफ की खुद नोटिस के लिए चीफ जस्टिस को दरखास्त। असद कैसर कहते हैं जमान पार्क में जो हुआ वो अदालती फैसलों और बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी है। खदशा है ये लोग इमरान खान को गिरफ्तार कर लेंगे। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं जमान पार्क को नो गो एरिया बना हुआ था। शहरियों को मसाइल थे। नो गो एरिया क्लियर करवा दिया गया। जमान पार्क को शरपसंदों से खाली कराने के लिए कार्रवाई की गई। इमरान खान एक फितना है। मुल्क में फसाद चाहता है। मुखालिफिन के साथ बैठने को तैयार नहीं। उसका माइंड सेट सामने आ गया। ऐसे शख्स को वोट की ताकत से माइनस किया जाना चाहिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि इमरान नियाजी की हरकत ने फाशिस्ट और अस्करियत पसंदाना रुझानात को अयां कर दिया। इमरान नियाजी लोगों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। इमरान नियाजी अदलिया पर असरअंदाज होने के लिए भारतीय तंजीम की नकल कर रहे हैं। मरियम नवाज ने इमरान खान के घर के अंदर से पेट्रोल बम फेंकने की वीडियो शेयर कर दी। कहा था ना कि ये एक दहशतगर्द जमात है। इस जमात के सरगना कानून से बचने के लिए शर पसंद और दहशतगर्द अपने घर में रखे हुए हैं। ऐसे मनाजिर आज से पहले सिर्फ दहशतगर्दी के हवाले से देखने को मिले। नौजवानों के ब्रेन वॉश करके उनसे रियासत के ऊपर हमले करवाता है, लोगों को खरीदता है और कुछ उसको डर नहीं लगता। एक चोर, एक करप्ट, एक झूठा दहशतगर्द खुलेआम फिर रहा है। एक दहशतगर्द खुलेआम घूम रहा है। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब कहती हैं एक शख्स मुल्की मफादात से खेलते हुए नहीं डर रहा। सदर, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर से आइन शिकनी करवाता है। एक शख्स नौजवानों से रियासत पर हमले करवाता है। क्या इमरान खान आइन और कानून से बालातर है? इमरान खान ने बैरून मुल्क से मिले तहाइफ को चोरी किया। अब जवाब देने को तैयार नहीं। नून लीगी रहनुमा अता तारड़ की तनकीद। कहा ताखीरी खरबों से अदालती कार्रवाई को बार बार ताखीर का शिकार किया जा रहा है। बदअमनी फैलाकर चोरी बचाने की कोशिश हो रही है।
وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف کہتے ہیں پاکستان کا تشخص برباد کرنے والے شخص عمران خان کے گھر سے جو کچھ برآمد ہوا اس سے بالکل نہیں لگتا کہ وہ کسی سیاسی جماعت کا گھر ہوگا. عمران خان کو سیاستدان کے طور پر نہیں لینا چاہیے. شیخو پورہ میں میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان جتھے لے کر عدالتوں میں جو کچھ کر رہا ہے وہ پوری قوم دیکھ رہی ہے. پاکستان وہ ملک ہے جس میں قانون اور آئین کی کوئی حکمرانی نہیں ہے, جس میں ہم اپنی فورسز کو اس طرح ڈنڈے ماریں گے, اس طرح جوتے ماریں گے, اس طرح لاٹھیاں برسائیں گے ان کے اوپر, اس طرح ہم پیٹرول بموں سے ان کے اوپر حملے کریں گے. یہ میسج دیا گیا پوری دنیا میں پاکستان کے لیے کہ پاکستان وہ ملک ہے جس میں کوئی قانون ہی نہیں ہے, لا قانونیت ہے. عمران خان نے انارکی پھیلانے کی کوشش کی. شرجیل انعام میمن کہتے ہیں زمان پارک میں پولیس اہلکاروں پر تشدد کیا گیا. عمران خان بدماشی اور غنڈہ گردی کر رہے ہیں. عمران خان خود کو قانون سے بالاتر سمجھتے ہیں. عمران خان قانون کو اپنے تابع کرنا چاہتے ہیں. زمان پارک کو جتھوں نے نو گو ایریا بنایا ہوا تھا. یہ ایک شکست خوردہ حکومت ہے اور یہ ایک ایسی حکومت ہے جو ابھی تک 5-6 بلین بھی دنیا سے نوٹیفکیشن نہیں لے سکی. اور مجھے خوشی کی بات ہے کہ جو پریشر پاکستان پہ تھا ساری قوم نے وہ یہ کہا ہے کہ ہم جان دے دیں گے. رجیم چینج آپریشن کا پردہ چاک ہونے جا رہا ہے. شیخ رشید کی پی ڈی ایم حکومت پر تنقید. کہا ریاست کا پہلا اصول عوام ہے اور عوام کو حکومت نے تباہ و برباد کر دیا ہے. عوام قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گی. 50% مہنگائی بڑھ گئی. $6 ارب کی یقین دہانی نہیں مل رہی. یہ IMF سے خاک معاہدہ کریں گے. چودھری پرویز الہی کے بیٹے, ان کی اہلیہ اور مونس الہی سمیت دیگر کے اکاؤنٹس اور جائیدادیں منجمد کرنے کا حکم. عدالت FIA کے ملزموں کی جائیدادیں اور اکاؤنٹس منجمد کرنے کی درخواست منظور کر لی. ایڈیشنل سیشن جج چودھری غلام رسول نے 3 کا تحریری حکم جاری کیا. سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کے خلاف حکومت کی ضمانت منسوخی کی درخواست خارج. ایڈیشنل سیشن جج مری عرفان نسیم تارڑ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. شیخ رشید اپنے وکیل ایڈوکیٹ اور سردار رازق خان کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے. وزیر اعظم شہباز شریف کو ایک اور ریلیف. آشیانہ اقبال ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس میں نیب کے مزید 5 گواہوں نے شہباز شریف کو بے گناہ قرار دے دیا. گواہان نے کہا کہ اس پروجیکٹ میں کوئی غیر قانونی کام نہیں ہوا. عدالت نے مزید سماعت 25 مارچ تک ملتوی کر دی. وزیر اعظم کی ہدایت پر رمضان پیکج پر عمل درآمد کا آغاز ہو گیا. پنجاب خیبر پختونخوا اور اسلام آباد میں آٹے کی مفت فراہمی شروع کر دی گئی. غریب خاندانوں کو رمضان المبارک میں مفت آٹا ملے گا. آج سے 25 رمضان تک ہر غریب خاندان کو آٹے کے 3 تھیلے ملیں گے. ایسے پروگرامز جو واقع لوگوں کی ڈیولپمنٹ میں بھی کام آ سکیں ان کو سٹارٹ کریں ود اے پراپر ویژن اور پلاننگ. جو ہماری منسٹری ہے پاورٹی ایلیویشن اینڈ سوشل سیفٹی, اس کے اندر ایسے پروگرامز ہیں جہاں پر اسکل ٹریننگ دی جا رہی ہے اور ایسٹس لوگوں کو دیے جا رہے ہیں. حکومت غربت کو کم کرنے کے لیے کوشاں ہے. وفاقی وزیر شازیہ مری کہتی ہے کہ گزشتہ 4 سال میں لوگوں کی بدماشی اور معاشی حالت ابتر ہوئی. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت خواتین کو رقم دی جا رہی ہے. BIS بھی شفاف نظام کی رقم کی منتقلی ہوتی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے معاشی اور سماجی سطح پر تبدیلی آئی ہے. مافیا کا وار. ماہ سیام کی آمد سے قبل چل دی چال. آٹے اور چینی کی قیمتوں میں من مانا اضافہ کر دیا. چینی کی قیمت 15 روپے فی کلو اضافے کے بعد 115 روپے ہو گئی. کوئٹہ میں آٹے کی قیمت 135 روپے کلو تک پہنچ گئی. بلوچستان کے علاقے آواران میں گاڑی ندی میں جا گری. حادثے میں 7 افراد زندگی کی بازی ہار گئے. ساہیوال کے قریب نیشنل ہائی وے پر باراتیوں کی گاڑی حادثے کا شکار. 3 افراد چل بسے, 14 زخمی. بلوچستان کے ضلع جھل مگزی میں مسلح افراد نے بارات پر گولیاں چلا دیں. 4 افراد جاں بحق, 5 افراد شدید زخمی ہو گئے. مرنے والوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے.